दोस्तों अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का हमारा टॉपिक है बादशाह की 7 बेटियों के बारे में कि बादशाह ने सातवीं बेटी अपनी 7वीं बेटी को किस तरह सजा दी थी। एक बादशाह था जिसकी बहुत बड़ी सल्तनत थी। इसकी 7 बेटियां थीं मगर बेटा कोई नहीं था। वो जब खुश होता है एक मजमा लगाता था और लोगों से सवाल करता, और जो इसके सवाल का जवाब देता तो उसको इसका मन चाहा इनाम मिलता था। एक दिन बादशाह बहुत खुश होता है और अपनी 7 बेटियों को बुलाकर पूछता है कि मैं तुमसे एक सवाल पूछूंगा और अगर जवाब अच्छा लगा तो तुम्हें मन चाहा इनाम भी दूंगा। सब एक कतार में खड़ी हो जाओ और एक एक करके बताओ कि तुम किसका दिया खाती हो और किसका दिया पहनती हो। 7 में से 6 बेटियों ने कहा, अब्बा हजूर आपका दिया खाते हैं और आपको दिया पहनते हैं, किसी आप ही की वजह से हमारी ये शान और शौकत है। यह सुनकर बादशाह बहुत खुश हुआ और सबको उनकी मनपसंद चीज़ें दे दी। मगर जब से छोटी बेटी की बारी आई तो उसने कहा कि मैं अल्लाह का दिया खाती हूँ और अपनी किस्मत का पहनती हूँ और ये मेरा नसीब है। बादशाह ये सुनते ही आग बगोला हो गया और कहने लगा, तूने मेरी नाशुक्री की है, तुम्हें इसकी सज़ा ज़रूर मिलेगी। शहजादी ने कहा, जो हुक्म आका अब्बा हजूर। बादशाह ने सिपाहियों को हुक्म दिया कि जाओ इसे जंगल में छोड़ाओ, मैं भी देखता हूँ कि ये मेरे बगैर कैसे अल्लाह का दिया खाती है और अपने नसीब का पहनती है। शहजादी से तमाम ज़ेवरात वापस ले लिए गए और इसका खस्ता हाल कपड़ों में और बगैर किसी साजो सामान के बादशाह के हुक्म के मुताबिक जंगल में छोड़ दिया गया। लेकिन शहजादी पर सुकून और मुतमईन थी और इसे अल्लाह पर तवक्कल और भरोसा था कि इसने जो रिस्क और ऐशो इशरत में मेरे नसीब में लिखी है मुझे ज़रूर मिलेगी। सब सिपाही शहजादी को छोड़कर वापस चले गए। शहजादी चारों तरफ देखने लगी, दरख्त ही दरख्त थे और दोपहर से शाम होने वाली थी कि शहजादी ने सोचा, क्यों न कुछ लकड़ियां जमा कर लूं ताकि रात को आग जलाऊं तो कोई जानवर भी पास नहीं आएगा और रात भी गुजर जाएगी। शहजादी जंगल में लकड़ियां ढूंढने चल पड़ी और इसकी नज़र एक झोपड़ी पर पड़ी। वहाँ एक बकरी बंधी पड़ी थी और अंदर से खाने की आवाज़ आ रही थी। पहले तो शहजादी झोपड़ी को देखकर बहुत हैरान हो गई, मगर जब वो झोपड़ी के अंदर दाखिल हुई तो क्या देखती है कि एक बूढ़ा ज़ईफ शख्स एक चारपाई पर लेटा है, खांसते खांसते पानी पुकार रहा है। शहजादी उधर इधर देखती है कि कोने में एक मुश्किज़ा रखा हुआ था। वो एक गिलास में पानी भरती है और पूरे ज़ईफ को पानी पिलाती है और झोंपड़ी की साफ सफाई करती है। इतने में बूढ़ा ज़ईफ शहजादी से पूछता है कि बेटी तुम कौन हो और इतने बड़े जंगल में क्या कर रही हो। तब शहजादी इसे बताती है कि वो वहाँ कैसे पहुँची। बूढ़ा ज़ईफ इसे झोंपड़ी में ही रहने का बोलता है और कहता है कि मैं शहर में काम करता हूँ, सुबह शहर चला जाऊँगा और 8 दिन के बाद आऊँगा, तुम यही रहो। झोंपड़ी में खाने के सामान कम है और नदी पास ही है, वहाँ से तुम घड़ा भर कर ले आना। आज सुबह ज़ईफ शहर चला जाता है और शहजादी यहाँ अकेले ही झोंपड़ी में साफ सुथराई करके बकरी का दूध निकालती है और आधा अपने लिए रख लेती है और आधा बाहर किसी बर्तन में डाल कर रख देती है कि रात को किसी जानवर भूखा प्यासा होगा तो कोई पी लेगा और खुद अंदर जाके सो जाती है। सुबह सवेरे जब शहजादी उठती है और क्या देखती है कि दूध का बर्तन खाली है और पास एक लाल पड़ा है जो देखने में बड़ा नायाब और कीमती मालूम होता है और पास ही निशान लगे महसूस होते हैं। तब शहजादी को याद आता है कि बचपन में मैंने सुना था कि नायाब इंसान खुश होता है और जब तो एक ऐसा लाल उगता है कि इसकी कीमत हीरे जवाहरात से भी महंगी होती है। शहजादी बहुत हैरान होती है और दिन में सोचती है कि
کہ شاید وہ بھوکا تھا اس لیے وہ دودھ پی کر لال چھوڑ گیا ہے، اور وہ لال اٹھا کر اپنے پاس رکھ لیتی ہے اور اگلی رات وہ برتن میں دودھ رکھ دیتی ہے، اور اگلی صبح جب دیکھتی ہے تو ایک لال پڑا ہوتا ہے، اور ایسے ہی کرتے کرتے 7 دن گزرتے چلے گئے اور شہزادی کے پاس لال جمع ہو جاتے ہیں، اور اس دن بوڑھا ضعیف آ جاتا ہے۔ تب شہزادی اسے لال دکھاتی ہے اور اسے سارا واقعہ سناتی ہے، اور بوڑھے ضعیف کو 3 لال دے دیتی ہے اور کہتی ہے شہر جا کر یہ لال بیچ دو، اور آتے وقت اپنے ساتھ محل بنانے والے مزدور کو لے آنا۔ باقی 4 لال شہزادی اپنے گلے میں مالا کے طور پر پہن لیتی ہے، اور کچھ ہی مہینوں میں جنگل میں ایک عالیشان محل تیار ہو جاتا ہے، جس میں بوڑھا ضعیف اور شہزادی رہنے لگتے ہیں۔ ایسا خوبصورت محل جس میں ہر آسائش، نوکر چاکر اور دنیا کی ہر نعمتیں موجود ہوتی ہیں۔ شہزادی جنگل میں ایک لکڑی کی فیکٹری لگا دیتی ہے جس میں غریب کام کرتے ہیں، ان کی روٹی بھی چلتی رہتی ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے جنگل ایک شہر نما بن جاتا ہے، اور دور دور تک دھوم مچ جاتی ہے کہ شہزادی بہت رحم دل ہے۔ یہ خبر ایسے ہی بادشاہ تک پہنچ جاتی ہے تو بادشاہ کے دل میں اشتیاق چاہت ہوتی ہے کہ دیکھو تو صحیح کہ کون سے ملک کی شہزادی ہے جس کی اتنی تعریفیں ہیں۔ بادشاہ سپاہیوں کے ہاتھ پیغام بھیجتا ہے، تو بادشاہ کے سپاہی جب بادشاہ کو پیغام دیتے ہیں، شہزادی کو پیغام دیتے ہیں، تو شہزادی حکم دیتی ہے کہ بادشاہ سلامت ایک ہی شرط پر ہم سے مل سکتے ہیں کہ وہ اپنی تمام بیٹیوں کو ساتھ لے کر آئیں گے۔ سپاہی بادشاہ کو یہ پیغام جا کے دے دیتے ہیں۔ ایک دن بادشاہ اپنی تمام بیٹیوں کے ساتھ شہزادی کے محل جاتا ہے۔ شہزادی ان سے چہرے پر نقاب کر کے ملتی ہے، ان کے آگے 7 رنگ کے کھانے پیش کرتی ہے، اور ہر کھانے کے ساتھ اسی رنگ کا جوڑا اور زیورات پہن کر آتی ہے۔ محل کی خوبصورتی، شان و شوکت اور شہزادی کے انداز بادشاہ اور باقی تمام شہزادیوں کو بہت حیران اور متاثر کرتا ہے۔ آخر میں بادشاہ شہزادی کو کہہ ہی دیتا ہے کہ تم میری بیٹی کی جگہ پر ہو، اور میں بھی تمہارے کہنے پہ اپنی تمام بیٹیوں کو ساتھ لے کر آیا ہوں، پھر ہم سے پردہ کس لیے ہے؟ بہت اصرار کرنے پر یہ کہہ دیتی ہے کہ ٹھیک ہے، میں تیار ہو کر آتی ہوں۔ شہزادیاں آپس میں سرگوشیاں کرنے لگتی ہیں، اتنی تو تیاریاں بھی مہنگے زیورات پہنے ہوئے ہیں اور کتنا تیار ہو کر آئے گی۔ اتنے میں کیا دیکھتی ہے کہ کوئی خستہ حال کپڑوں میں چلا آ رہا ہے، اور غور کرنے پر بادشاہ کو یاد آتا ہے سپاہیوں کو اس کی خبر کہ یہ تو ابھی تک زندہ ہے۔ میں تو سوچتا تھا کہ اس کو جنگلی جانور کھا گئے ہوں گے، اور میں نے اپنے سپاہیوں کو اس کی خبر لینے بھیجا تھا، اور انہوں نے بھی مجھے بتایا تھا کہ وہاں شہزادی کا کوئی نام و نشان تک نہیں ہے، تو یہ کیسے ممکن ہے؟ بادشاہ خوشی سے جھوم اٹھتا ہے اور کہتا ہے شہزادی کو بلاؤ، اور میں تمہیں شہزادی سے آزاد کر لے جاؤں گا، اور شہزادی تمہاری قیمت کے بجائے چاہے میری بادشاہت ہی کیوں نہ مانگ لے۔ یہ سنتے ہی شہزادی بولی، نہیں ابا حضور، میں ہی وہ شہزادی ہوں جو میں نہ کہتی تھی کہ اللہ کا دیا کھاتی ہوں اور اپنے نصیب کا بہتی ہوں۔ اسی اللہ نے مجھے کہاں پہنچا دیا، آج میں آپ سے بھی زیادہ امیر ہوں۔ اور پھر شہزادی اپنا تمام حال بیان کرتی ہے، وہ اس مقام تک کیسے پہنچی، اور دکھلاتی ہے اپنے گلے کی مالا جس میں 4 لال موجود ہوتے ہیں۔ یہ بات سنتے ہی باقی تمام شہزادیاں دل میں رشک کرنے لگتی ہیں اور سوچتی ہیں کہ کاش ہم نے بھی یہی کہا ہوتا کہ ہم اللہ کا دیا کھاتی ہیں اور اپنے نصیب کا پہنتی ہیں۔ دوستو، اللہ کی ذات پر یقین اور بھروسہ رکھنا چاہیے، وہ اپنے چاہنے والوں کو تنہا نہیں چھوڑتا، اور جو نعمتیں ہمیں عطا کی ہیں اس پہ اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے ایمان کی مضبوطی دے اور ہمیں ہمیشہ اپنا ہی محتاج رکھے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو، اگر ہماری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک، سبسکرائب اور کمنٹ میں ضرور کیجیے گا۔ شکریہ۔